الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ کی ہر طرح کی عبادت بندگی اور ہماری طرف سے کی جانے والی طرح طرح کی ریاضتوں عبادتوں کی تنہا اکیلی اور مستحق ذات ہے، جس کی بندگی اور عبادت میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی ہی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام کو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کو، اپنے پسندیدہ دین کو اس دنیا میں انسانوں اور جنوں تک پہنچانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے ہر قسم کی قربانی کی، انتھک محنت کی، ہر قسم کی پریشانیوں کا سامنا کیا، مختلف حالات میں مشکلات کا سامنا کیا، لیکن اپنی زندگی میں دین کو مکمل پوری طرح سے انسانوں تک پہنچایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ذمہ داری سونپی تھی وہ ذمہ داری کو آپ نے بھرپور طریقے سے نبھایا، اور جانے سے پہلے اس دنیا سے اس امت کو ایک مکمل دین، ایک مکمل شریعت عطا فرما دی، دے دی، ان تک پہنچا دی. آخری جو عربی مہینوں میں سے سفر کا مہینہ جاری ہے، ہم سفر کے مہینے سے گزر رہے ہیں. ماہ سفر کو
لوگ عام طور پر نحوست کا مہینہ سمجھتے ہیں، منحوس مہینہ سمجھتے ہیں، بے برکتی کا مہینہ سمجھتے ہیں، برا مہینہ سمجھتے ہیں، اور اس سوچ کے نتیجے میں اس مہینے میں لوگ کوئی اچھا کام نہیں کرتے، شادی بیاہ نہیں کرتے، کاروبار کی شروعات نہیں کرتے، بلکہ تاجروں کے ہاں یہ بات معروف ہے کہ چونکہ سارے سماج میں لوگوں کی بڑی تعداد یہی خیالات لے کر جیتی ہے، اس لیے اس مہینے میں تجارت کم ہو جاتی ہے، لوگوں کے معاملات میں کمی آ جاتی ہے، کوئی پیسہ نکالتا نہیں، کوئی پیسہ دیتا نہیں، لوگ کوشش کرتے ہیں کہ یہ مہینہ برا وقت ہے، برا وقت گزر جائے تو اچھا وقت آئے تو ہم اپنا کاروبار کریں گے۔ اسی مناسبت سے آج میں نے آپ حضرات کے سامنے مناسب سمجھا کہ یہ جو محوست کہتے ہیں، منحوس ہونا کہتے ہیں، بے برکتی کا سبب جسے کہتے ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں اس مسئلے کی حقیقت کیا ہے، اس مسئلے کی حیثیت کیا ہے، اس پر آپ کے سامنے تھوڑی سی روشنی ڈالا ہوں، چاہے اس کا تعلق کسی مہینے جیسے سفر کے مہینے سے ہو، یا اس کا تعلق کسی دن سے ہو، جیسے بعض لوگوں کے ہاں منگل کا دن منحوس سمجھا جاتا ہے، کچھ لوگوں کے ہاں چہار شنبے کا دن منحوس سمجھا جاتا ہے، یا پھر اس کا تعلق کسی جگہ سے ہو کہ کسی جگہ کو منحوس سمجھا جاتا ہو کہ یہ جگہ نحوست والی، جیسے بعض گھر مشہور ہو جاتا، بعض گھروں کے بارے میں مشہور ہو جاتا ہے کہ یہ گھر منحوس ہے، جو بھی اس گھر میں رہا وہ سر نہیں اٹھا سکا، ترقی نہیں کر سکا، وہ تجربہ برباد ہو گیا، اس کی تجارت ڈوب گئی، یا پھر کسی وقت سے ہو کہ آدمی کہتا ہے کہ میں فنا وقت، جیسے لوگ کہتے ہیں راہو کالم، وہ جو وقت گزرنے کا ہوتا ہے، برا وقت گزرنے کا معاملہ، یہ جو لوگوں کے اندر مختلف چیزوں سے متعلق اور نہ صرف یہ افراد سے متعلق بھی ہیں، انسانوں میں سے بہت سارے انسانوں کے متعلق سماج میں یہ بات مشہور ہو جاتی ہے کہ وہ آدمی بڑا منحوس ہے، وہ آدمی بڑا منحوس ہے، وہ جہاں رہا وہاں کام خراب ہو کر رہتا ہے، لوگ کہتے ہیں صبح صبح اگر فلاں کی شکل تم نے دیکھ لی تو پھر تمہارے کام آج تو کوئی بننے والے نہیں ہیں۔ بسا اوقات بعض معاشروں میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی خاتون، کوئی عورت اگر اپنی کم عمری میں، جوانی میں بیوہ ہو جائے تو زندگی بھر کے لیے اس عورت کو منحوس سمجھ لیا جاتا ہے، کہ اس عورت کو گھروں میں آنے کو لوگ ناپسند کرتے ہیں، اگر وہ کسی خوشی کی محفل میں شریک ہوتی ہے تو لوگ کنارے ہونے لگتے ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ جن لڑکیوں کی شادی نہیں ہونی ہوگی، ابھی نو عمر لڑکیاں، نوجوان لڑکیاں، اس خاتون سے ملنے سے روکا جاتا ہے کہ وہ نحوست نہیں ان کے اندر نہ آ جائے۔ اور اتنا ہی نہیں، بہت سارے لوگوں نے بہت سارے پرندوں کو منحوس سمجھا ہوگا، وہ پرندہ اگر نظر آئے تو یہ نحوست کی علامت ہے، وہ پرندہ اگر آواز کرے فلاں گھر پہ، آپ کے گھر پہ اگر پرندے کی آواز سنائی دے، بہت سارے لوگوں کے ہاں یہ تصور ہے کہ کوا اگر رات کے اندھیرے میں کسی کے گھر پہ بیٹھ کے پکارے تو یہ بتا رہا ہے کہ تمہارے گھر میں بے برکتی آنے والی ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کی نظر میں یہ بھی تصور ہے کہ بلی اگر راستہ کاٹ جائے، بلی اگر راستے سے گزر جائے اور آدمی اگر اسے پھلانگ جائے، جہاں سے بلی گزری اس کے بعد جو پہلا آدمی گزرے گا اس پر ساری نحوست آ جائے گی، اور بہت سارے لوگوں کے اندر یہ بھی تصور ہے کہ یہ جو نظر اتاری جاتی ہے، غلط طریقے جو نظر اتارنے کے ہیں، نظر اتار کر راستے پہ اگر پانی بہا دیا جاتا ہے، لوگ اگر اسے پھلانگ جائیں، اس کو جو ہے اگر کر چلے جائیں تو لوگ کہتے ہیں اس آدمی کو نحوست لگ جاتی ہے۔ اسے چند مثالیں ہیں میں نے جو آپ کے سامنے دی، یہ صرف چند مثالیں ہیں، ورنہ یہ نحوست کا تصور بہت دور تک ہے، اور نئے زمانے میں جو تصور وجود میں آیا وہ واسطو کا تصور ہے، واسطو جسے کہتے ہیں کہ گھر کا کمرہ، گھر کی اپنی جو بناوٹ سجاوٹ ہے اسے مخصوص ایک ڈھنگ پر بننا چاہیے، کمرے کا دروازہ کسی خاص روٹ پہ ہونا چاہیے، کچن کا آپ کا اپنا محلے ہو کو آپ کا اپنا پکانے کا جو آپ کا کچن ہے وہ کسی مخصوص جگہ پہ آنا چاہیے، گھر میں ٹوائلٹ کھلا جگہ پہ آنا چاہیے، گھر کا جو مین گیٹ ہوتا ہے، گھر کا دروازہ، اس کا رخ ہونا مخصوص سمت میں ہونا چاہیے، اگر اس میں تھوڑی سی بھی کمی آئی تو وہ گھر ہمیشہ بے برکتی کا گھر رہے گا۔ بھائیو اگر میں ایسے گناتا چاہوں، یہ تو چند چیزیں ہیں جو میں نے گنائی، ورنہ لوگوں کے اندر نحوست کے ایسے ایسے تصورات بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایسا لگتا ہے ان کی زندگی میں صرف نحوست ہی نحوست بنی ہوئی ہے، زندگی میں برکت نام کی کوئی چیز ان کے پاس ہے ہی نہیں۔ سبحان اللہ،
भाइयों, आज इसीलिए मैंने आपके सामने ये मसला मुनासिब समझा कि इस्लामी शरीयत की नजर में ये जो वक्त है, जगह है, अफराद है, मुनासिबतें हैं, परिंदे हैं, औकात हैं, इन सब चीजों के बारे में ये जो बेबरकती का तस्वुर है, क्या वाकई मानों में इसकी कोई हकीकत है? क्या वाकई मानों में इस नहूसत का कोई वजूद है दुनिया के अंदर? क्या नहूसत नाम की भी कोई चीज है कि नहीं है? ये बात मैं आज आपके सामने वादे कर देना चाहूंगा। मेरे भाइयों, कुरान और सुन्नत अगर आप पढ़ कर देखें, जाइए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई इस शरीयत पर कि इस शरीयत ने इस नहूसत और बरकत के मामले में भी हमारी रहनुमाई की है। इस्लाम ने हमें बड़े वाज़े तौर पे बताया है कि इस मसले की हकीकत क्या है। अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम रब की भेजी हुई शरीयत में जो बात बताई गई, नबी ने जिस बात की खबर दी, नबी ने जो सिखाया, जो बदलाया, हम उसको जानकर समझकर उस पर ईमान लाते हैं या फिर लोगों की फैलाई हुई गलत बातें, लोगों की फैलाई हुई अफवाह, लोगों की तरफ से आम की गई बातें, झूठ मूठ की बातें, फर्जी ख्यालात, इन्हीं पर हमारा ईमान रहता, ये हम और आपको तय करना है। कुरान और सुन्नत का अगर आप मुताला करके देखें, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस के अंदर इस मसले को साफ लफ्जों में बयान किया। साफ लफ्जों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, कहा ला तिया। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला अदवा वला तिया वला हामा वला सफर वला गौर। कई गलत अकीदे जो लोगों में बैठे हुए थे, गलत तसव्वुरात जो लोगों में बैठे हुए थे, सब की अल्लाह के नबी ने नफी की। उनमें से एक बात ये भी आपने बयान फरमाई, कहा ये जो बदशगुनी लेते हो, बदफाली लेते हो या मनहूस समझते हो, नहूसत का जो तसव्वुर तुम्हारे अंदर पाया जाता है, इसकी कोई हकीकत नहीं। अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह इन इस मसले पर गुफ्तगू करते हुए बड़ी बारीकी के साथ मसला समझाया। वो कहते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज बज़ाहिर जो आपने कहे, एक हदीस में कहा ला तातय्यरु, तुम बदशगुनी न लो, मनहूसत ये तसव्वुर न पालो, तो क्या अल्लाह के नबी ये बताना चाहते हैं कि भाई नहूसत नाम की कोई चीज है जरूर, लेकिन अगर तुम उसका डर दिल में नहीं रखोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तुम अगर अल्लाह पे भरोसा रखोगे तो नहूसत बोलते हुए भी नहूसत तुम्हें लगेगी नहीं, नहूसत का तुम पर कोई असर होगा नहीं। अल्लाह के नबी ये कहना चाहते हैं या फिर ये कहना चाहते हैं कि नहूसत नाम की किसी चीज का सरे से वजूद है ही नहीं। मनहूस जिसे कहते हैं, ना वक्त ना जगह ना कोई चीज, नहूसत नाम की कोई चीज है ही नहीं। अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा ये दोनों की दोनों बातें बज़ाहिर मुमकिन नजर आती हैं हदीस के अल्फाज की रोशनी में, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दूसरी हदीस है जो मैंने आपके सामने पढ़ी कि ला तिया, अल्लाह के नबी ने कहा कि ये बदशगुनी की कोई हकीकत नहीं। अल्लामा इब्न कय्यिम कहते हैं कि असल माना यही है कि मनहूस समझने की बात का सरे से वजूद है ही नहीं इस्लामी शरीयत की नजर में। यानी जो भी आदमी के अंदर ये ख्यालात बैठे हैं, इनमें से कोई मनहूस नहीं, नहूसत नाम की कोई चीज है ही नहीं। ना कोई जगह मनहूस होती, ना कोई वक्त मनहूस होता है, ना कोई महीना मनहूस होता है, ना कोई दिन मनहूस होता है, ना कोई आदमी मनहूस होता है, ना कोई जानवर मनहूस होता है, ना कोई देवा मनहूस होती है, ना कोई और मनहूस होता है। नहूसत नाम की कोई चीज सरे से है ही नहीं, इसका वजूद ही नहीं। नहूसत नाम की कोई चीज इस्लामी शरीयत कहती है कि है ही नहीं। बदशगुनी बदफारी मनहूसत का जो तसव्वुर तुम पाल के रखते हो कि फला बात हो गई तो नहूसत आ जाएगी, इसकी कोई हकीकत नहीं है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो सफर का महीना है, ज़माने जाहिलियत में इसको मनहूस समझा जाता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वला सफर, सफर के महीने के बारे में भी जो गलत तसव्वुरात लोगों के अंदर पाए जाते, कई बातें ज़माने जाहिलियत में थी, उनमें से एक बात ये भी थी कि सफर के महीने को वो मनहूस समझते थे, बेबरकती का महीना समझते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या कि वला सफर, सफर को मनहूस समझने वाली बात भी बेबुनियाद है, इस्लाम की नजर में इसकी कोई हकीकत नहीं। सुभान अल्लाह भाइयों,
اسلامی شریعت نے اتنا واضح تصور مجھ کو اور آپ کو دیا اور اسلام نے مجھ کو اور آپ کو سمجھایا کہ دیکھو خیر و شر کے سارے معاملات صرف اللہ کے اختیار میں ہیں. تمہارا بھلا یا برا اللہ نے کسی کے ہاتھ میں نہیں دیا. تمہارا دشمن ہے, تمہارا نقصان کرنا چاہتا ہے, تم اپنی آنکھوں سے سامنے دیکھتے ہو, وہ تلوار لیے, ہتھیار لیے, بندوق لیے تمہاری طرف بڑھ بھی رہا ہے, تب بھی تم اس کا یقین رکھو کہ یہ دشمن اپنے اختیار کے باوجود رب کی مرضی کے بغیر میرا بال بھی باقا نہیں کر سکتا, میرا ذرا برابر نہیں بگاڑ سکتا. خیر و شر کے سارے معاملات سے اللہ کے اختیار میں, رب کی مرضی کے بغیر کوئی کسی کا بگاڑ نہیں سکتا. تو پھر نہ اللہ تعالیٰ نے کسی وقت کو مرموز بنایا, نہ کسی جگہ کو مرموز بنایا, نہ کسی کام کو مرموز بنایا, کسی چیز کو اللہ نے مرموز نہیں بنایا, تو پھر وہ تمہارے نقصان کے ذمہ دار کیسے ہو جائیں گے؟ جس چیز کو اللہ نے محسط کی جگہ محسط کا مقام بنایا ہی نہیں, وہ چیز تمہارے اندر بے برکتی لانے کا سبب کیسے بن جائے گی؟ لہذا سب سے پہلے اپنے ایمان کو درست کرو. اسی لیے تمہارے ایمان کی بات ہے, یہ تمہارے اپنے عقیدے کی بات ہے, تمہارے اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق یقین کی بات ہے کہ تم ان باتوں سے, ان چیزوں سے, ان مقامات سے, ان باتوں سے ڈرتے ہو, یا پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر اپنے ایمان اور یقین کو پختہ رکھتے ہو کہ نہیں کوئی میرا کچھ بھی بگاڑ سکتا ہو تو خیر و شر سے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں محروس کوئی نہیں ہوتا. برکت دینا یا برکت چھین لینا یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں. ہاں, قرآن سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے برکتی کے کچھ اسباب اللہ تعالیٰ نے بیان کیے کہ برکت کب چھین لی جاتی ہے. یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ نحوست کچھ لوگوں کے اندر آ سکتی ہے. وہ کیسے آتی ہے؟ وہ اپنے آپ میں منحوس نہیں ہوتے, لوگ اپنے اعمال اپنے کرتوتوں سے خود اپنے لیے کسی چیز کو منحوس بناتے ہیں. وہ کیسے؟ قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد کا تذکرہ فرمایا. ہود علیہ السلام کے قوم عاد بڑی سرکش قوم تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے کی دعوت دی گئی, سرکشی میں زندگی گزارتے رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو برباد کیا. تو کیسے برباد کیا؟ اللہ تعالیٰ نے بڑی زبردست زوردار قسم کی آندھی چلائی, زوردار قسم کی آندھی اور طوفان آئی, اور بڑے بڑے مضبوط قسم کے یہ جو لوگ تھے ان کو ویسے اکھاڑ کر لے گئی جیسے تیز اور تند آندھی زمین میں گڑے ہوئے درختوں کو اکھاڑ کے گرا دیتی ہے. ساری قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کٹی ہوئی کھیتی کی طرح زمین پر سلا دیا. ان کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ, ہم نے ان کے اوپر جو آندھی بھیجی وہ کن دنوں میں بھیجی؟ کہا نحوست والے دنوں میں ہم ان پر بھیجی. نحوست والے دنوں میں ہم نے ان پر یہ آندھی بھیجی. کیا مطلب؟ علیہ نے لکھا کہا کہ وہ دن جس دن ان کو ان کے گناہوں نے آ کر گھیر لیا, گناہوں کی سزا کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذاب بھیجا, وہ دن ان کے حق میں منحوس بن گیا. کیا مطلب؟ کہا علیہ نے کہا کہ کوئی نہ دن منحوس ہوتا ہے, نہ رات منحوس ہوتی, نہ کوئی وقت منحوس ہوتا ہے. ہاں, تم اپنی بدعمالیوں سے, اپنے گناہوں سے, تم اپنے گناہوں کی وجہ سے خود اپنی زندگی کو نحوست کا گھر بنا دیتے ہو. تمہارے گناہ تمہاری نحوست ہے. کوئی وقت, کوئی شخص, کوئی مقام, کوئی جگہ, کوئی نحوست نہیں. اگر نحوست تمہاری زندگی میں ہے, بے برکتی تمہاری زندگی میں, بے برکتی تمہارے کاروبار میں, بے برکتی تمہارے گھر میں, تمہارے اپنے معاملات میں, اس بے برکتی کے ذمہ دار تمہارے اپنے اعمال ہیں, تمہارے اپنے کرتوت ہیں, تمہارے اپنے گناہ ہیں, جس کے نتیجے میں تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس بے برکتی کے عذاب میں مبتلا کیا جاتا ہے. وہ دن عام سے دن تھے, وہ دن ان پر سال کے 12 مہینوں میں گزرتے رہتے تھے, لیکن جس دن ان کے گناہوں نے اپنا حساب وصول کیا, جس دن اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کے بدلے میں ان کو سزا دی, ان کے گناہ ان دنوں کو منحوس بنا گئے. تو تمہارے گھر میں بھی بے برکتی نحوست آئے گی, لیکن اس کا ذمہ دار کوئی نہیں, تمہاری اپنی بدعمالیاں ہیں جو تمہیں منحوس بنا دی. اور تمہاری بدعمالیاں جس مقام کو, جس جگہ کو منحوس بناتے ہیں, وہ تمہارے حق میں منحوس ہوں گے, کسی اور کے لیے وہی وقت برکت کا وقت ہو سکتا ہے. وہ وقت وہی جگہ جس گھر میں رہ کر تم بے برکتی کی شکایت کرتے ہو, کوئی اور اس گھر میں آ کر برکت والا ہو سکتا ہے. نہیں کہ ہر آنے والا وہی بے برکتی کے گناہ لے کر آئے, وہی بے برکتی والے باتیں لے کر آئے, تو ہر آنے والا یہی کرتا ہے. اور آج یہی سچائی ہمارے سماج میں بہت سارے لوگوں کے ہاں یہ بات مشہور ہو جاتی کہ فلاں گھر میں جو بھی رہا ترقی نہیں کر سکا,
اور لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ جو بھی رہا وہ کتنا گنہگار انسان تھا، کسی حرام گاڑیوں میں تھا، ناجائز تجارتوں میں تھا، جھوٹ بولتا تھا، ناحق لوگوں کا مال کھاتا تھا، ایک کے پاس دس نہیں بیس میں رہیں گے تو نحوست تو رہے گی اس گھر کے اندر۔ لیکن کیا کبھی آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر کر جینے والے بندوں کو اللہ تعالیٰ نے بسا اوقات ایسے ہی گھروں میں، جن گھروں کو بے برکتی کا کہا جاتا تھا، انہی گھروں میں رکھ کر اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ترقی بھی عطا فرمائی۔ یہ نحوست ہمارے اپنے بدعمالیوں کے نتیجے میں ہوتی ہے۔ یاد رکھنا، اسلامی شریعت نے بات بہت صاف کی ہے کہ نحوست جسے کہتے ہیں، فی نفسی، اپنے آپ میں کوئی منحوس نہیں ہوتا ہے۔ ہاں افراد ایسے ہیں جو اپنی بدعمالیوں کے ذریعے اس نحوست کو، بے برکتی کو اپنی زندگی میں دعوت دیتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نحوست کے سلسلے میں ایک اور بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح ابن حبان کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ انما الطیرۃ علی من تطیر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان فرمائی کہا انما الطیرۃ علی من تطیر، کہا یہ نحوست کی بدشگونی اس آدمی کو لگ جاتی ہے جو آدمی بدشگونی اپنے دل و دماغ میں پالتا ہے۔ کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ اہل علم نے کہا کہ اسلامی شریعت کے مطابق نحوست نام کی کوئی چیز نہیں، کوئی جگہ منحوس نہیں ہوتی، کوئی کاروبار منحوس نہیں ہوتا، کوئی وقت منحوس نہیں ہوتا، کوئی دن منحوس نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے باوجود، اسلامی شریعت کی مواضع تعلیمات کے باوجود، کوئی آدمی اللہ کی اس بتائی ہوئی بات کو، نبی کی بتائی ہوئی اس بات کو مان کر، اس پر یقین رکھنے کے بجائے اپنے دل کے اندر نحوست کا ڈر بٹھائے رکھتا ہے اور ڈرتا ہے کہ کہیں جس کی نحوست نہ لگ جائے، اس کی نحوست نہ لگ جائے، اگر یہ ڈر آدمی اپنے دل کے اندر پالے رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بطور سزا کے ایسے لوگوں کو واقعی معنوں میں نحوست میں مبتلا کرتے ہیں۔ نحوست ہوتی نہیں، اللہ تعالیٰ نے جو بات بیان کی، نبی نے جو بات بیان کی، کہا کہ اس نحوست کی کوئی حقیقت نہیں، اس یقین کو اپنے دل و دماغ میں بٹھا کر جیو، زندگی کرو، معاملات کرو۔ لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا، تم وہی پرانے خیالات میں، وہی بے بنیاد خیالات میں، غلط تصورات میں جیتے رہے، نحوست کا ڈر، بے برکتی کا ڈر اپنے دل و دماغ میں بٹھائے رہے، اللہ کے نبی نے فرمایا انما الطیرۃ علی من تطیر، جو بدفعلی لیتا ہے، بدشگونی لیتا ہے، نحوست کا تصور دل میں بٹھا کے رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ واقعی معنوں میں اسے نحوست میں مبتلا کرتی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ یہاں بھی نحوست کسی جگہ کسی کام میں نہیں، نحوست میرے اور آپ کے، اللہ نہ کرے، دل و دماغ میں آتی ہے، اللہ حفاظت فرمائے، میرے اور آپ کے دل و دماغ کی نحوست ہے۔ اور جب ہم اپنے دل و دماغ کو نحوست کا گھر بنا لیتے ہیں، وہی نحوست میری اور آپ کی زندگی میں اتار دی جاتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور سزا کے کیا جاتا، ورنہ کوئی چیز اپنے آپ میں منحوس نہیں ہوتی۔ اب یہ طے کرنا کہ نحوست کو اپنی زندگی میں لانا ہے کہ نکالنا ہے، یہ مجھ پر اور آپ پر موقوف ہے، یہ مجھ پر اور آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اور آپ کس حد تک اسے اپنی زندگی میں رکھتے ہیں اور کس حد تک اپنے آپ کو اس سے آزاد کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں اپنے صحابہ کی تربیت ایسی فرمائی، آپ نے ایسی فرمائی کہ نحوست کے کسی تصور کے لیے اللہ تعالیٰ نے جگہ، اللہ کے نبی نے جگہ رہنے نہ دی، لوگوں کے دل و دماغ سے نکال دی۔ اور اسی سلسلے میں سنن ابی داؤد کے اندر ایک واقعہ امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ نے نقل فرمایا، ایک صاحب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی میں ایک نئے گھر میں منتقل ہوا ہوں، جب سے میں منتقل ہوا ہوں میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے گھر میں بار بار بیمار ہو رہے ہیں، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے گھر میں اولاد ہوتی تھی، جب سے اس گھر میں آیا ہوں کوئی اللہ تعالیٰ نے نئی اولاد نہیں عطا فرمائی، اور تیسری چیز یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے مال میں ترقی نہیں، تجارت میں برکت ترقی نظر نہیں آتی، تجارت بھی رک گئی ہے یا کمی اس میں آنے لگی ہے۔ یہ وہی بات ہے جسے ہم نحوست کہتے ہیں، گھر کو منحوس سمجھنا کہتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا کہ اگر ایسی بات ہے تو تم ایک کام کرو، تم اپنا گھر بدل لو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سامنے رکھ کر اہل علم نے مسئلے کی وضاحت کرتے ہوئے لکھا ہے کہ فی نفسی، گھر منحوس نہیں ہوتا، اور رب نے جب فیصلہ کیا ہے گھر میں بیماریاں بھی آئے گی، تجارت میں کمی بھی آئے گی، اولاد اللہ نے جتنی دی ہے اتنی ہو کر رٹ بھی سکتی ہے، لیکن اگر یہ کسی وقت پر ہو جائے، کسی جگہ پر ہو جائے، اس جگہ کو اگر تم
مخلوق سمجھنے لگو تو یہ پھر اللہ تعالیٰ کی کوئی قسمت اور اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر اعتراض والی بات. اس لیے تمہارے دل میں ایسے خیالات کا پیدا ہونا یہ سینے اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر اعتراض ہے. لہذا تم یہ کام کرو وہ گھر چھوڑ دو جہاں تمہارے دل میں ایسے وسوسے آتے ہیں. ایسا نہیں کہ وہاں ہونے کی وجہ سے بے برکتی آئی ہے اور گھر بدلو گے تو تمہارے گھر میں برکت آ جائے گی. نہیں, دل کے اندر ایسے وسوسوں کا پیدا ہونا, دل کے اندر ایسے خیالات کا آنا, نحوست کی یہ بات تمہارے دل و دماغ کے اندر پیدا ہوتی ہے, اس کا پیدا ہونا یہ تمہارے ایمان کے لیے خطرہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بیماری کا فیصلہ اللہ کا, تجارت میں کمی کا فیصلہ اللہ کا, اولاد میں کمی کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کا. اسے تم اللہ کا فیصلہ نہ سمجھ کر کسی گھر میں رہنے کو اس کا سبب مان لو, کسی گھر میں تمہاری اپنی رہائش کو اس کا ذمہ دار مان لو, تو پھر تمہارا ایمان اللہ تعالیٰ کے فیصلوں سے زیادہ کسی گھر پر, گھر کے حالات پر ہوگا. یہ تمہارے ایمان کے لیے بہت بڑا خطرہ. لہٰذا تم وہاں سے نکل جاؤ, تم اس جگہ سے نکل جاؤ جہاں رہ کر تمہارے دل میں وسوسوں سے آتے ہیں. لیکن جہاں تک سچائی کی بات ہے, کسی گھر میں رہنے کی وجہ سے تمہاری زندگی میں خیر و برکت بڑھ نہیں جاتی, اور کسی گھر میں نہ ہونے کی وجہ سے تمہاری زندگی کے اندر نحوست ختم نہیں ہو جاتی. خیر و شر کے معاملات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں, لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہی یقین رکھا کرو. اور میرے بھائیوں, میری اور آپ کی زندگی کے اندر ایمان جس قدر زیادہ مضبوط ہوگا, میرا اور آپ کا ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ پر جتنا مضبوط ہوگا, اتنا ہی زیادہ ہم اور آپ اس نحوست کے اثر سے آزاد ہوں گے. یہ بات سمجھ لیں آپ, یہ بات آپ مان لیں, اس بات کا پورا یقین کریں کہ اگر آپ میں سے کسی کو تجارت میں, مکان میں, دکان میں, آپ کے اپنی زندگی میں, کسی مقام پر, کسی معاملے میں نحوست کا احساس ہوتا ہے تو اس کا علاج کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کے اپنے ایمان کی اصلاح کرو. کہو کہ میں اس نحوست کو نہیں مانتا, نحوست کا کوئی وجود نہیں, میرے اپنے گناہ ہیں, میں توبہ کروں گا, میرے اپنے گناہ ہیں, میں توبہ کروں گا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کتنی پیاری بات بیان فرمائی, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نوح کے اندر ایک بہت بڑی حقیقت بیان فرمائی. کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. حضرت نوح کہتے ہیں کہ میں نے اپنی قوم کو یہ باتیں سکھائیں, اللہ تعالیٰ میں نے اپنی قوم کو یہ باتیں سکھائیں, اور اللہ تعالیٰ وہ باتیں قرآن میں نقل کر کے ہم اور آپ کو سکھلا رہے. کہتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, حضرت نوح نے اپنی قوم سے کہا, میں نے اپنی قوم سے کہا استغفروا ربکم, تم اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرو, انہو کان غفارا, بلا شبہ وہ بہت زیادہ بخشنے والا ہے. اور نہ صرف یہ کہ گناہوں کا بخشنے والا ہے, تمہاری اپنی مغفرت کے بعد ہوگا کہ کہا یرسل السماء علیکم مدرارا, آسمان سے مسلسل بارش نہ ہوگی. بارش نہ ہونا, پانچ سالی کہاں ہونا, یہ بے برکتی ہے. مسلسل موسلہ دھار بارش اللہ تعالیٰ آسمان سے بھیجے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, اور اللہ تعالیٰ مال کے ذریعے تمہاری مدد کرے گا, تمہارا استغفار تمہارے پاس مال کھینچ کر لائے گا. گناہوں کا کفارہ بھی ہے, لیکن یہ گناہ جو تمہارے حق میں نحوست بن گئے, تمہاری بے برکتی کا سبب بن گئے, تمہارا استغفار اس بے برکتی کو مٹا کر, نحوست کو مٹا کر, یمدتکم باموال, مال لائے گا اللہ تعالیٰ تمہارے پاس. وہ بنی, اگر کسی کو لگتا ہے کہ نحوست کی وجہ سے اولاد نہیں ہو رہی ہے, یہ نحوست تمہارے اپنے گناہوں کی ہے, توبہ کرو, استغفار کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اولاد بھی عطا فرمائے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, اور نہ صرف یہ, اللہ تعالیٰ ہرے بھرے باغ, کھیتیاں اور نہریں اللہ تبارک و تعالیٰ جاری کر دے. سبحان اللہ. میرے بھائیوں, اگر میری اور آپ کی زندگی میں نحوست کا احساس پیدا ہو رہا ہے, کہیں بھی اگر خیال آتا ہے کہ اس دکان میں, اس مکان میں, اس کاروبار میں, اس جگہ آپ فیصلے اپنی سہولت کے حساب سے بدل سکتے ہیں, لیکن نحوست کے تصور سے کوئی مسئلہ آگے پیچھے نہ کرو. کیوں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی کوئی کام کرنا چاہ رہا ہے, نیت ہے, ارادہ ہے, لیکن اچانک کوئی بات ہوتی ہے, کچھ بھی ایسا ہوا کہ آدمی اس بات کی وجہ سے سمجھتا ہے کہ اب یہ کام کرنا منحوس ہے, کوئی کام کرنا چاہ رہا تھا, کچھ ہو گیا, کوئی بات آ گئی, کچھ ہو گیا, آدمی کام کرنے سے رک گیا, یا اس کے بجائے آدمی کوئی کام کرنا نہیں چاہ رہا تھا, اچانک کوئی بات ہوئی, آدمی کہتا نہیں اب میں کروں گا, اللہ کے نبی نے کہا یہ شرک ہے. اللہ کے نبی نے کہا یہ شرک ہے, اس لیے کہ تم نے اسی بدباری, اسی نحوست کے تصور پر ایمان رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو آدمی
جب تمہیں کوئی بات کسی کام کے کرنے سے روک لے جو کام تم کرنے کے لیے تیار تھے، لیکن اچانک کوئی ایسی بات ہوئی تم نے کہا کہ نہیں یہ نہ ہو سکتا ہے، یہ منحوس ہے، تمہارا رخ جانا، تمہارا یہ رخ جانا دراصل تمہارا شرک ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان تھا۔ اس لیے میرے بھائیوں، زندگی میں کبھی بھی نحوست کے احساس پیدا ہو تو کرنا کیا چاہیے؟ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ پر اپنے ایمان کو تازہ کرو۔ کہو خیر و شر کے سارے معاملات اللہ کے اختیار میں، کسی اور کی مجال نہیں کوئی میرا ذرا برابر نقصان کر سکے۔ اور دوسری بات جو آدمی کو کرنی چاہیے، کثرت سے استغفار کرو، گناہ چھوڑو، جو گناہ کر رہے ہو ان گناہوں کو چھوڑو، ان گناہوں پہ اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ و استغفار کرو۔ زور سے آتی ہے زندگی میں بے برکتی آ رہی ہے، کسی بھی قسم کی بے برکتی، پریشانیاں، کاروبار نہیں چل رہا ہے، زندگی کی پریشانی، ساری زور سے ساری بے برکتی تمہارے اپنے گناہ ہے جو آخرت سے پہلے دنیا میں اس اپنی قیمت وصول کر رہے ہیں۔ یاد رکھنا یہ بات، میں نے بارہ بار بار یہ بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ یہ تصور غلط ہے کہ ہم گناہ کرتے ہیں تو جہنم میں ہمیں سزا ملے گی۔ صحیح تصور یہ ہے کہ رب چاہے گا تو ان گناہوں کی سزا جہنم میں بھی دے گا، رب چاہے گا ان گناہوں کی سزا قبر میں بھی دے گا، رب چاہے گا ان گناہوں کی سزا زندگی میں دے گا، اور رب چاہے گا گناہ یہاں آپ نے کیا دوسرے منٹ آپ کو سزا ملے گی۔ وہ رب کی مرضی، اس دنیا میں بھی میرے اور آپ کے گناہ اپنی قیمت وصول کرتے ہیں اور میری اور آپ کی زندگی کی بے برکتی کا ایک بڑا سبب میرے اور آپ کے گناہ۔ اس لیے نحوست کا خیال پیدا ہوتا ہے، اپنے دل کے اندر یاد کرو کہ کیا گناہ کر رہا ہے، توبہ کرو گناہوں سے، اور گناہوں سے سچی توبہ کرو گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر و برکت آئے گی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، بڑی پیاری بات کہی، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت کی، کیا کی؟ کہا اللہ کے نبی نے الطیرۃ شرک، اللہ کے نبی نے کہا یہ بدفعلی لینا، یہ نحوست کا تصور پالنا، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شرک قرار دیا۔ اب اس کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی کی حدیث سنانے کے بعد اپنی بات کہتے کہتے ہیں کہ وَمَا مِنَّا إِلَّا وَلَكِنَّ اللَّهَ يُلْهِمُهُ بِالتَّوَكُّلِ، کہتے ہیں کہ لوگوں سنو، ہم لوگوں میں سے سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ شیطان یہ وسوسے ہمارے دل و دماغ میں ڈالتا ہے، ان وسوسوں کا آنا، نحوست کا یہ خیال آنا، نحوست کا یہ خیال دل و دماغ کے اندر پیدا ہونا، یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور ہم سب کے ساتھ ہوتا ہے۔ کوئی بھی کام کیا نہیں ہوا، اچانک خیال آیا، منحوس ہوا، وقت برا چل رہا ہے، فنا ہو رہا ہے، اگر یہ خیال آپ کے دماغ میں آتا ہے شیطان کی طرف سے آ رہا ہے، یاد رکھنا خیال آنے تک اگر آ جاتا ہے آپ کے دماغ میں تو اس خیال کے آنے میں اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کی کوئی پکڑ نہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی گرفت نہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کا یہ گناہ نہیں ہے آپ کے دل میں یہ خیال آئے۔ لیکن خیال کے آنے کے بعد اگر آپ اس خیال کی تصدیق کریں، ہاں کہیں کہ ہاں واقعی ایسا ہی ہے، یہ نحوست ہے میری زندگی کے اندر، آپ نے اگر اس کا یقین کر لیا یا اس یقین کی بنیاد پہ کام چھوڑ دیا، کام کرنے سے باز آ گئے، تب آپ نے گویا اس نحوست کے تصور کو مان لیا، اور یہاں آپ سے غلطی ہوتی، یہی اصل میں میرے اور آپ کی غلطی ہوتی ہے۔ ان غلط خیالات کا آنا، اسے چھٹکارا پا سکتے ہیں، خیال آیا آپ نے جھاڑ دیا، جھٹک دیا، کہا نہیں میرا ایمان اللہ تعالیٰ پہ، نفع نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، میں اسی پر یقین رکھتا ہوں۔ اگر آپ نے یہ کہہ دیا، آپ نے نحوست کے اس عذاب سے اپنے آپ کو نجات دی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا علاج بتاتے ہیں کہ وَمَا مِنَّا إِلَّا، ہم میں سے ہر ایک کے دماغ میں ایسی باتیں آتی ہیں یا آ سکتی ہیں، وَلَكِنَّ اللَّهَ يُذْهِبُهُ بِالتَّوَكُّلِ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ توکل کے ذریعے اس کا خاتمہ کر دیتے ہیں۔ اپنے دل میں جو توکل ہے، توکل کہتے ہیں اللہ پہ بھروسہ، اللہ پہ یقین، آدمی یہ کہے میرے خیر و شر کے سارے معاملات اے میرے رب تیرے ہاتھ میں، نہ میں کسی کو منحوس سمجھتا ہوں، نہ کسی بات کو نحوست سمجھتا ہوں، اے اللہ تعالیٰ خیر و شر کے معاملات تیرے پاس ہیں، اگر یہ میرے گناہوں کی سزا ہے مجھے معاف فرما دے، اور اگر یہ تیری آزمائش ہے تو اس آزمائش سے مجھے آسانی سے نکال لے، جلدی نکال لے۔ یہ دعا اللہ تعالیٰ کے سامنے کرو، یہی اس نحوست کے تصور کا علاج ہے، یہی قرآن و سنت کی نظر میں علاج ہے۔ بھائیوں آپ کے سامنے میں نے دو اہم علاج اب تک رکھے، ایک علاج تو یہ کہ آپ اور میں اپنے ایمان کو توکل کو مضبوط کریں، ایسے خیالات کو آنے نہ دیں،
اور اگر خیال آ جاتا ہے خیال صرف خیال رہے, اسے جھاڑ دیں, اسے ختم کر دیں, اللہ تعالیٰ پر اپنے توکل کو یقین مضبوط کرے, اللہ تعالیٰ پر اپنے ایمان کو مضبوط کرے. اور دوسری بات جو میں نے آپ کے سامنے کہی, یہ نحوست میرے اور آپ کے گناہوں کی نحوست ہے, یہ میرے اور آپ کے گناہ ہیں جو میری اور آپ کی زندگی میں اثر دکھا دیں, اپنے آپ کو اس نحوست سے نکالنے کی کوشش کریں. اور تیسری اور آخری بات علاج کے طور پہ یہ بتانا چاہوں گا, پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھلائی کہ جب بھی کسی آدمی کے دل میں نحوست کا خیال پیدا ہو کسی بھی چیز کے بارے میں کہ منحوس ہے فلاں ہے, تو پھر آپ بھی کیا کہیں, اللہ کے نبی نے یہ دعا سکھلائی کہ آپ بھی یہ کہے, اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک. تین کلمات, تین جملے اللہ کے نبی نے سکھائے, کہا اللہم لا خیر الا خیرک, اللہ تعالیٰ کوئی خیر نہیں ہے مگر وہی خیر جو تو دے, تو ہے تو میری زندگی میں خیر ہے, ورنہ کوئی اور مجھے خیر نہیں دے سکتا. ولا طیر الا طیرک, میری زندگی میں نحوست آ سکتی ہے تو کوئی نحوست نہیں, نیک والی بد والی جو بھی ہے وہ صرف تیرے فیصلے, ورنہ دنیا کے اندر کوئی منحوس یا نحوست نیک والی بد والی کی کوئی بات نہیں. اور تیسری اور آخری بات کہی, ولا الہ غیرک, تیرے علاوہ میں کسی کو عبادت کے لائق نہیں جانتا, نہیں مانتا, یقین نہیں کرتا, تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. یہ الفاظ آدمی کے تین جملے, اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک, یہ دعا پڑھنے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل سے اس کا خاتمہ کر دیں گے, نحوست کا اللہ تعالیٰ علاج فرما دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ہوئی یہ دعا ہے. میرے بھائیوں, میں نے جیسے آپ کے سامنے خطبے کے ابتدائی میں یہ بات رکھی کہ ہمارے اور آپ کے سماج میں ایک دوسرے کو منحوس سمجھنے کا اتنا زیادہ تصور ہے, پڑوتی کہتے ہیں, پڑوتی لگ گئی ہے, وہ آدمی پڑوتی ہے, الفاظ تو اتنے ہیں کہ آپ حیران رہ جائیں گے, لیکن یاد رکھنا یہ شرک کی بات ہے, یہ ایمان اور عقیدے کی بات ہے, یہ اللہ پر یقین کی بات ہے کہ آپ اللہ کی تقدیر, اللہ کے فیصلوں پہ ایمان رکھتے ہیں, یقین رکھتے ہیں, یا پھر لوگوں کے اندر جو باتیں مشہور ہیں, لوگوں کے اندر جو باتیں عام ہو گئی ان کا آپ کو یقین ہے, یہ آپ دیکھیں, آپ فیصلہ کریں. سچ یہ ہے کہ رب نے کسی کو منحوس نہیں بنایا, رب نے کسی کو منحوس نہیں بنایا, وہ آدمی خود ہے جو اپنے عمل سے اپنے آپ کے لیے کسی بھی وقت کو منحوس بنا سکتا ہے, کسی بھی تجارت کو بے برکتی کا سبب بنا سکتا ہے, کسی بھی معاملے میں بے برکتی کا سامنا کر سکتا ہے. رب سے تعلق مضبوط رہے گا, تمہارا رب سے تعلق ہی تمہاری زندگی میں آنے والی تمہارے گناہوں کی نحوست کا علاج ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نحوست کا یہ جو غلط تصور ہے, کسی مہینے کو منحوس, کسی وقت کو منحوس, کسی جگہ کو منحوس, میں نے جس تفصیل سے بات رکھی ان میں سے ہر ایک قسم کی نحوست کے تصور سے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچائے رکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی میں برکت نصیب فرمائے, بے برکتی اور نحوست کا خاتمہ فرمائے, گناہوں سے توبہ نصیب فرمائے, توکل میں مزید اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھوتری عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.